अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। एक और मंगल मुलाकात का दिन। इमरान खान साहब की फैमिली को क्या मिलने दिया जाएगा या नहीं, ज़ाहिर है हमें ऑन द सरफेस तो नज़र आता है कि हुकूमत जो है वो बिल्कुल एक डर खौफ का शिकार है। वो अब ब्लेटेंटली ये भी बात कह रही है कि 8 फरवरी तक कोई इमरान खान से मुलाकातें नहीं होंगी। तारिक फजल चौधरी साहब ने हामिद मीर के शो पे ये बात कह दी है कि 8 फरवरी तक कोई मुलाकात इमरान खान से नहीं होगी। अब आप देखें, एक 26 नवंबर का इनको डर था कि जी 26 नवंबर से पहले किसी को अगर मुलाकात करने दी गई तो शायद इमरान खान साहब 26 नवंबर के उस 2024 में जो कुछ 26 नवंबर को हुआ था उसके हवाले से अगर वो कॉल देंगे, पब्लिक मोबिलाइज होगी, कोई ऐसा पैगाम बाहर आता है तो। और बिलखुसूस सोहेल आफरीदी से तो मिलना बिल्कुल ही नहीं दिया गया 26 नवंबर से पहले पहले तक, इस तनाजुर में ही कि कोई ऐसा पैगाम ना आ जाए कि सोहेल आफरीदी फिर कोई स्ट्रीट मूवमेंट की तरफ जो है वो मामला को लेकर चले जाए इमरान खान की हिदायत पर। और अब जो है नेक्स्ट जो हमारी हुकूमत है उसको, क्योंकि हॉन्ट कुछ डेट्स होती हैं जो कि आपके दिमाग से नहीं निकलती, कुछ एक्शंस होते हैं जो कि आपने कर लिए होते हैं जो आप कभी भी अंडू नहीं कर सकते। एक 26 नवंबर, एक 8 फरवरी, ये ऐसे दिन हैं जो कि इस मौजूदा हुकूमत को हॉन्ट करते हैं। अब 8 फरवरी 2026 तक अगर तो तारिक फजल चौधरी साहब जो कि वजीर हैं बराए पार्लिमानी उमूर, वो ये बात कहें जो कि खुद तवातर से टीवी टॉक शोज में पीटीआई की क़यादत को ये यकीन दहानी करा रहे थे कि मैं आपकी मुलाकात करवा दूंगा। शाहिद खटक साहब को भी उन्होंने बिल्कुल ओपनली पब्लिकली कहा था ये बात टीवी टॉक शो में ही बैठ के। और तारिक फजल चौधरी साहब अगर इस वर्ज पे आके उनको ये कहना पड़ रहा है कि 8 फरवरी तक कोई मुलाकातें इमरान खान से नहीं होंगी, जिसका कोई रीजन नहीं है इनके पास। आप बेसिक राइट एक कैदी के आप ऐसे ब्लेटेंटली डिनाई नहीं कर सकते। और अगर आप ये सब कुछ कर रहे हैं तो अब वो आवाजें भी इस मुल्क में जो कि कुछ नहीं बोल रही थी, जो सुकून से इस पूरे 2-3 साल के अरसे में चुप करके बैठी हुई थी, आपने उन तक को ट्रिगर कर दिया है। वो आवाजें भी अब उठना शुरू हो गई हैं कि इमरान खान की बहनें जेल के बाहर बैठी होती हैं तो उनके ऊपर पानी फेंका जाता है सर्दी की शिद्दत में, आप उनके साथ ज्यादती करते हैं, उनको सड़क पे घसीटा जाता है। दुनिया भर की नजरें आप इनकी तरफ जो है वो मबजूल करा रहे हैं, तो दुनिया भर की तमाम नजरें जो है वो फोकस्ड हैं अडियाला जेल पे। अडियाला जेल के बाहर एक साबिक वजीर आजम की फैमिली को इस साथ जो मिस ट्रीटमेंट हो रही है, मैन हैंडल किया जा रहा है, वो सब अब दुनिया देख रही है। और पाकिस्तान के अंदर से भी, क्योंकि आप ये इकदामात आपके किसी भी तौर पे रुक नहीं रहे हैं, तो जब रुक नहीं रहे हैं तो पाकिस्तान के अंदर से वो आवाजें, वो तमाम लोग भी अब बोलना शुरू हो गए हैं कि जिनका बहरहाल एक तासुर यही मिलता था कि वो शायद एक सॉफ्ट कॉर्नर हुकूमत के लिए रखते हैं और नून लीग से जरा कुर्बत के हवाले से लोग जो जरा समझा जाता था कि नून लीग से कुर्बतें ज्यादा है ऐसे लोगों की, लेकिन वो तक बोल पड़े हैं कि जी दिल बड़ा करें। अब वो एक इमरान खान साहब की बहनें हैं, वो उनको मिलने जाती हैं, वो कहते मिलने नहीं देना। अंग्रेज़ों का बनाया हुआ कोई कानून है जिसमें लिखा कैदी से कोई गुफ्तगू नहीं हो सकती। रात को बैठती हैं, उनको पानी छिका जाता है। पूरी दुनिया में वो तस्वीरें चलती हैं, वीडियो चलती है, लोग हमें टेलीफोन करते हैं, दुनिया भर से तनकीद होती है हमारे ऊपर, उनके साथ हमदर्दी होती है। इक़्तिदार पे बैठे हुए लोग हैं कि इस बातों को क्यों नहीं समझते? भाई कोई आप नफ्सियात, कोई मोहब्बत से कोई थोड़ा गौर करें ना। जितना भी आप किसी को दबाएंगे, राना साहब अगर दबाने से दबते तो आप तो आज तक जेल में होते, ख्वाजा साद रफीक भी जेल में होते। तो भाई आप जरा देखें, गौर करें, दिल बड़ा कर लें। ये पाकिस्तान जो है, हम जिसको ज्यादा अजीज है उसको ज्यादा बड़ी कुर्बानी देनी चाहिए। अब ये शामी साहब जैसे लोग भी अब बोलना शुरू हो गए हैं, तो ये परेशानी का एक बायस होना चाहिए। ख्वाजा साद रफीक साहब भी ये बात कह रहे हैं कि ये कब तक से इस तरह से हम मामलात को चलाएंगे। एक सियासतदान जो है वो सियासत की बात नहीं करेगा तो और क्या करेगा, घोड़ा जो है वो घास नहीं खाएगा तो और क्या खाएगा। बिल्कुल दुरुस्त बात कर रहे हैं ख्वाजा साद रफीक साहब भी। सो ख्वाजा साद रफीक साहब जो हैं वो समझते हैं कि मामलात जो हैं वो बड़े पेचीदा इस वक्त हो गए हैं, और वो गुजारिश भी कर रहे हैं, अपील कर रहे हैं मियां नवाज शरीफ साहब से कि वो
क्योंकि सबसे इस वक्त एक सीनियर एक पोजीशन के हैं और मियां नवाज शरीफ साहब से एक्सपेक्ट किया जा रहा है, साद रफीक साहब जैसे उनको दरख्वास्त कर रहे हैं कि जी वो सामने आए, स्टेप अप करें और अपना एक किरदार अदा करें इस पूरे सूरत हाल में, एक स्पेस देने के लिए। और जी मुखालफीन को स्पेस देने की बात यहाँ पर हो रही है। इस तरह से एक तनाव की कैफियत में आप मुल्क को आगे नहीं लेकर बढ़ सकते हैं। मुल्क की मईशत की हालत ये है कि 144 टेक्सटाइल मिल्स बंद हो गई हैं। सबसे ज्यादा पंजाब में टेक्सटाइल मिल्स बंद हुई हैं, उसके बाद सिंध में, खैबर पख्तूनख्वा में। तो ओवरऑल पाकिस्तान में जब एक इंडस्ट्री भी, एक मिल भी बंद होती है, उस एक मिल से मुंसलिक होते हैं कोई 800 से 1000 अफराद। और ये 800 से 1000 अफराद नहीं, ये 800 से 1000 फैमिलीज होती हैं। हमें बताया जा रहा है कि ये तमाम जो मिल्स हैं, ये इनका बंद होना, नेचुरली हेवी टैक्सेस ये अदा कर रहे हैं, हाई एनर्जी प्राइसेस का एक पूरा बर्डन जो है वो बेयर कर रहे हैं। और जो क्रॉस सब्सिडी है वो भी इन्हीं से वसूल की जा रही है, जो कि डोमेस्टिक या कमर्शियल सेक्टर की इनएफिशिएंसीज हैं उसको पूरा करने के लिए आप इन्हीं से, इंडस्ट्रियल सेक्टर से ही आप जो है वो सारा पूरा कर रहे हैं। और बजाय इसके कि आप इंसेंटिवाइज करें, आप पूरे रीजन में जो एनर्जी प्राइसेस है, इलेक्ट्रिसिटी और गैस की जो निर्ख है, वो पूरे रीजन में सबसे ज्यादा है। आप इंडिया से कंपेयर करें, आप बांग्लादेश से कंपेयर करें, आप वियतनाम से कंपेयर करें, ये तो हालात आपके नजर आ रहे हैं। आपकी मीशत जो है वो जबू हाली का शिकार है। आप कोई अपॉर्चुनिटीज नहीं दे पा रहे। आपका 22% अनएम्प्लॉयमेंट रेट है एज पर डिजिटल सेंसस। और इसके साथ साथ ही जो आपकी गुर्बत की सतह से जो लोग नीचे चले गए, उनकी शरह में इतना इजाफा हो चुका है। 45% लोग दे लिव बिलो पॉवर्टी लाइन। अलार्मिंग नंबर्स हैं। जो जो आप इंडिकेटर उठा के देख लीजिए, मुल्क से मल्टीनेशनल्स जो है वो रैप अप करके चले गए। कंपनीज यहाँ से अपना कारोबार, अपने प्रोसेसेस, अपने जो बिजनेसेस हैं उसको रैप अप करके दूसरे मुल्क जो है वो जा चुके हैं। $10 बिलियन की अगले दिन बात हो रही थी कि जी $10 बिलियन की प्रॉपर्टी खरीदी है पाकिस्तानियों ने, किधर? दुबई में। यहाँ पे हमें एक स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल वो आपने कायम किया और उसके बाद हमें यही बताया गया कि $100 बिलियन तक की इन्वेस्टमेंट मुल्क में आएगी। लेकिन अब जाके हमें उसके नेशनल कोऑर्डिनेटर जनरल सरफराज साहब बताते हैं कि जी बिजनेस एज यूजुअल कैन नॉट टेक पाकिस्तान फॉरवर्ड। जो मौजूदा इस वक्त टैक्सेस की शरह है, जितने हेवी टैक्सेस अदा हो रहे हैं, जिस किस्म की इस वक्त एनर्जी प्राइसेस नजर आ रही हैं, ऐसे में आप नहीं अट्रैक्ट कर सकते, ना आप इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट कर सकते, ना आप एग्जिस्टिंग बिजनेसेस को आप किसी तरह से भी आप फंक्शनल होते हुए देख सकते हैं। ये ऑपरेशंस अगर बंद हो रहे हैं सो ये इंतहाई अलार्मिंग बात हमें नजर आती है। और इसके साथ साथ ही लेकिन हुकूमत है जिसको फर्क नहीं पड़ रहा। ये एक चंद ये लोग हैं जो हमारी अशराफिया, हमारा जो एलीट तबका है, एलीट कैप्चर, एक दूसरे को ही ये फ्लरिश होता हुआ देख रहे हैं। लेकिन अवाम की हालत इस वक्त ये है कि अवाम के घरों के चूल्हे बंद हो चुके हैं। इसके साथ साथ ही आपको बताएं, अलीमा खान साहिबा जी कहती हैं कि मुज़ाकरात की बात करने वाले इमरान खान की जमात का हिस्सा नहीं हो सकते। इमरान खान ने स्ट्रीट मूवमेंट की इजाज़त दे दी है। 2 रोज़ा जो कौमी कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसका जब एलामिया आया, एलामिया में अल्टीमेटली बात आई है कि जी मुज़ाकरात के लिए, डायलॉग के लिए दरवाजे बंद नहीं किए जा सकते। और इसके साथ साथ ही मीसाक जमहूरियत की बात हो रही है उसमें। इसके अलावा 8 फरवरी 2026 को एक पहिया जाम जो शटर डाउन हड़ताल है वो पूरे मुल्क भर में ऑब्जर्व की जाएगी। अदर देन दैट इस सलामिये में कोई प्लान जो है, शॉर्ट ऑन प्लान एंड हाई ऑन डिमांड्स। डिमांड्स कैसे पूरी होंगी? स्ट्रीट मूवमेंट, जहाँ पर स्ट्रीट एजिटेशन, आप एक स्ट्रीट पावर से, आप पोजिशन ऑफ स्ट्रेंथ से आप जहाँ पर अपने मुतालबात मनवा सकते हैं, हुकूमत को अंडर प्रेशर लेकर आ सकते हैं। उस स्ट्रीट मूवमेंट के लिए, मोबिलाइजेशन के लिए क्या प्लान है? इस एलामिया में तो बहरहाल नजर नहीं आता। सो ये एक एकेडमिक एक्सरसाइज के तौर पे ये कॉन्फ्रेंसेस देखी जाती हैं। बहुत सारे स्पीकर्स होते हैं, वो सारी बातें करते हैं जो कि आपको पता है वो हकाइक से बिल्कुल करीब करीब और हकीकत पर मबनी बात हो रही होती है। लेकिन जो कि सब जानते हैं, और बड़ी बात ये भी है क्योंकि अब ऐसे इन हालात में बहुत सारे लोग बोल भी नहीं रहे हैं, लेकिन उस कॉन्फ्रेंस के प्लेटफॉर्म से लोग बोले, लोग आके बोले। और जब बोल रहे थे तो उनको फिर आपको पता है सोशल मीडिया पे जो सच था उसको काउंटर करने के लिए भी एक पूरा तबका तैयार होता है, तो वो सच को काउंटर भी किया जा रहा था।
اور ماضی سے موازنہ کر کر کے جو ہے ہمیں بتایا جا رہا تھا. حالات کسی دور میں چاہے وہ میڈیا ہو چاہے وہ دیگر شعبے ہوں اس کے لیے اچھے نہیں ہوتے, اور اگر جہاں اچھے نہیں ہوتے وہاں پر میڈیا کا پھر کردار ہوتا ہے کہ وہ آئینہ دکھائے اس وقت کی حکومت کو. لیکن اس وقت ایسے حالات پیدا ہو چکے ہیں کہ اب میڈیا کو تو چھوڑا ہی نہیں ہے آئینہ دکھانے کے لیے حکومت نے, اور الٹا جو ہے وہ میڈیا کے نمائندوں پر کیسز ہو رہے ہیں, دہشت گردی کے مقدمات ہو رہے ہیں. تو اب دہشت گردی کے جو پرچے ہیں وہ بھی ایک ایسا ٹول بن چکے ہیں اور ویپنائز آپ نے کر دیا ہے کہ جس کو بھی آپ نے جس کی آواز دبانی ہے اس کے خلاف آپ مقدمہ کر دیتے ہیں, اور مقدمہ بھی کوئی ہلکا مقدمہ نہیں, دہشت گردی کا مقدمہ. اس کے علاوہ علیمہ خان صاحبہ جو ہیں وہ زور اس بات پہ ہی دے رہی ہیں کہ جو مذاکرات کی ایسے ٹائپ پہ بات کر رہا ہے جو پاکستان تحریک انصاف سے نیچرلی اندر سے ہی, تو وہ ایک اسٹریٹ ایجیٹیشن جو عمران خان صاحب نے اس دن جس دن اعلامیہ سامنے آیا اسی دن عمران خان صاحب کی بہرحال جب وہ فیصلہ آیا تھا ان کے خلاف تو اسی دن انہوں نے سلمان صفدر صاحب اور دیگر کو جو ہے وہ یہ بات کہہ دی تھی کہ اسٹریٹ موومنٹ جو ہے اس کی طرف آگے بڑھا جائے گا, اور سہیل آفریدی صاحب کو یہ پیغام تھا کہ وہ تیاری پکڑے. ٹویٹ میں بھی ان کی جس طرح سے بات لکھی ہوئی تھی. سو اب سہیل آفریدی صاحب کے لیے یہ ایک ٹاسک ہے, بٹ انٹرسٹنگلی جہاں پر اچکزئی صاحب کو ساری اتھارٹی دی تھی عمران خان صاحب نے کہ وہ مذاکرات کریں یا مزاحمت کریں وہی کال دیں گے, اور پی ٹی آئی ول بی فالوئنگ واٹ اچکزئی صاحب ڈیسائڈز. لیکن اب بہرحال ایسا لگتا ہے کہ وہ اچکزئی صاحب کی جو مذاکرات کی پیشکش ہے, کیونکہ اعلامیہ میں صاف لکھا ہے ڈائیلاگ کے دروازے بند نہیں ہوں گے, پر اچکزئی صاحب نے اسی کانفرنس میں یہ بھی کہا تھا کہ ڈائیلاگ کس سے کریں گے, وہ جو کہ خود چور ہے, جنہوں نے مینڈیٹ چوری کی ہے, تو میں چور سے کے ساتھ کیسے بیٹھ کے بات کر لوں. لیکن اعلامیہ کا حصہ ضرور ہے کہ ڈائیلاگ ہی کی طرف, اور یا میثاق جمہوریت بھی جب آپ بات کریں تو پھر آپ نے وہ کس سے میثاق جمہوریت کرنا ہے, پولیٹیکل انٹیٹیز سے کرنا ہے, ان کے ساتھ بیٹھنا ہے. تو اچکزئی صاحب کی یہ جو پیشکش ہے سمجھ نہیں آئے مجھے, مطلب مجھے ایک تضاد مس میچ ہے, ایک کمپلیٹ مس میچ ہے. عمران خان صاحب کی جو حکمت عملی ہے وہ اس وقت اسٹریٹ موومنٹ چاہتے ہیں, اور اچکزئی صاحب جو قوم تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے وہ میثاق جمہوریت اور ڈائیلاگ کی بات کر رہا ہے. سو یہ مس میچ کس طرح سے فل اپ ہوگا. مولانا فضل الرحمان صاحب ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ میرا محافظ کا خنجر میری گردن پر ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں, یہ بڑے خطرناک بات مولانا صاحب کہہ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں بیوروکریسی اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ دونوں سے ان کو, وہ کہتے ہیں کہ مجھے بڑا خطرہ ہے ان کی جو خنجر ہے. وہ کہتے ہیں آلدو کہ جو دشمن عناصر ہیں آپ ان سے پروٹیکشن ہمارے لیے انشور آپ نے کرنی چاہیے, بجائے اس کے کہ آپ کا خنجر جو ہے وہ میری ہی گردن پر ہے, اور یہ بڑی کوئی خطرناک بات ہے. اسٹریٹ موومنٹ کے لیے کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ اب عمران خان صاحب سے ملاقاتیں ایک طرف بند ہیں, آلدو ان کا یہ ان کی ہدایت کے سامنے آ گئی ہے. سہیل آفریدی صاحب اپنی ایک میں ویڈیو میری نظر سے گزری جہاں پر وہ آئی ایس ایف کی کیپ پہنے ہوئے تھے, اس سے ایک پیغام تو وہ ضرور سگنل کر رہے ہیں کہ جی آئی ایس ایف جس میں جو وہ ایک کلاؤڈ انجوائے کرتے ہیں اس میں ابھی بھی ان کا ایک اثر رسوخ ہے. وہ بڑا آل پاورفل جو آئی ایس ایف ہے نیچرلی اس کی سپورٹ سے ہی اور خیبر پختونخوا سے ہی یہ جو موومنٹ ہے اس نے ٹریگر ہونا ہے. لیکن آر دے کیپیبل ایز آف ناؤ, آر دے کیپیبل آف لانچنگ اے بگ اسٹریٹ موومنٹ اور کنورٹنگ اٹ انٹو اے بگ اسٹریٹ موومنٹ جو کہ پورے ملک بھر میں اس کا دائرہ جو ہے وہ ہمیں بڑھتا ہوا دکھائی دے, ناٹ جسٹ ان اسلام آباد آل اکراس پاکستان. کیا یہ ہو سکے گا؟ کیونکہ جو تحریک تحفظ آئین پاکستان کا پلیٹ فارم ہے اس میں کافی لوگ اکٹھے ہیں اور کافی پارٹیز ہیں, مطلب اس میں صرف پی ٹی آئی نہیں ہے, اس میں صرف اچکزئی صاحب اکیلے نہیں ہیں, اس میں صرف علامہ راجہ ناصر عباس صاحب اکیلے نہیں ہیں, اس میں کافی سارے لوگ ہیں. سو یہ کس طرح سے ہوگا, اور جو اسٹریٹ ایجیٹیشن کی طرف آنے کے لیے پبلک موبلائزیشن کی وہ اسٹریٹجی کیا ہوگی, کب تک اس کو ایگزیکیوشن کی طرف لے کر آیا جائے گا؟ کیونکہ آلریڈی 2024 سے لے کے 2026 تک یہ 2 سال تو آپ نے اس میں گزار دیے ہیں مزید. سو اب کیا ہوگا, کیسے آگے اسٹریٹجائز کریں گے, یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن علیمہ خان صاحبہ واز کلیئرلی not okay with پی ٹی آئیز لیڈرشپ جو کہ ڈائلیوٹ بظاہر تو کرنے کی کوشش کر رہی ہے یہ مذاکرات اور کمیٹی اور مفاہمت کی باتیں کر کے. انہوں نے کہا کہ ان کے بھائی نے اسٹریٹ موومنٹ کی کال دی ہے, اور آئیڈیلی علیمہ خان صاحبہ بھی وہ یہی دیکھنا چاہتی ہے کیونکہ مذاکرات سے کچھ نکلتا نہیں ہے. عمران خان صاحب ہمیشہ ایک ایلیوژن کریٹ کرنا چاہتے ہیں, وہ ریلیونٹ نہیں سمجھتے موجودہ حکمرانوں کو,
اور وہ جن سے چاہتے ہیں پوزیشن آف اسٹرینتھ سے بات کرنا، اس طرف بھی بہت غصہ ہے، جو کہ ہمیں کافی لوگ جو خود ساختہ ترجمان ہی کہہ لیجئے، وہ بھی آ کے بتاتے ہیں کہ جی بڑا غصہ ہے، بڑی نفرت ہے عمران خان کے لیے۔ لیکن عمران خان کو اس سے فرق نہیں پڑتا ہے۔ عمران خان نے بھی ان کو وہاں جو جیل سے کے اندر سے بیٹھ کے وہ بھی کوئی اچھے الفاظ ان کے لیے نہیں کہہ رہا۔ عمران خان جو ہے وہ تمام چیزوں کو مزید ہیمرنگ ان کی طرف سے ہوتی رہے گی، جو کہ سچویشن کو آبویسلی ایگریویٹ کر رہی ہے۔ سچویشن کسی بھی طور پہ ٹھنڈی نہیں ہو پا رہی ہے۔ وہ جیل کے اندر سے جو بھی پیغام آتا ہے وہ پھر سے دوبارہ اس کا ایک ایمپلیفائنگ افیکٹ ہوتا ہے، اور which obviously does not go down well with the institution as well۔ لہٰذا یہ چیزیں بڑی کمپلیکیٹڈ ہیں اور ذرا معاملات بڑے سنگین ہیں۔ سو یہ کہاں تک اب یہ معاملہ جائے گا، جس طرح شامی صاحب کہہ رہے ہیں کہاں تک لے کر جائیں گے، دل بڑا کر لیں، اور ان کی مراد ان لوگوں سے ہے جہاں سے یہ تمام اقدامات جو ہیں وہ آتھرائز ہو رہے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ ہیں لاہور میں، آپ کو پتہ ہے obviously ہر جگہ پہ لاہور میں جہاں پر کام بالکل ہو رہے ہیں، ہم اس کے ایکنالج بھی کرتے ہیں، اور میں ایٹ لیسٹ کچھ اقدامات جو مریم نواز نے کیے ہیں ان کی میں معترف بھی ہوں۔ جس طرح سے انکروچمنٹ، یہ جو غیر قانونی تجاوزات ہیں ان کو کلیئر کروانا، جو اندرون شہر میں جا کے وہ چیزیں، بہت ایک بڑا ایک ٹاسک تھا جو کہ مریم نواز صاحبہ نے کیا ہے، اور جو کہ ماضی میں کوئی نہیں کر سکا تھا۔ بڑے عرصے سے ایک ریزسٹنس آتی تھی، اور ڈر اس چیز کا ہوتا تھا کہ یہ ووٹ بینک جو ہے وہ متاثر کرے گا، آپ ان سے ایک بالکل ایک ٹف جو ہے آپ کی ایک کریٹ ہو جائے گی۔ بٹ مریم صاحبہ نے وہ کیا۔ مریم صاحبہ کی لیکن جو ایک خود پسندی والے جو ایک موڈ میں ہے، معذرت کے ساتھ، ہر جگہ ان کی تصویر ہے، ہر چھوٹا سے چھوٹا کام بھی ہوگا تو اس میں بھی ان کی تصویر ہے۔ آئی تھنک تصویر کی ضرورت نہیں ہے، آئی مین آپ کا کام جو ہے وہ بولنا چاہیے۔ آپ پنجاب میں گورننس آپ کی دکھنی چاہیے، وہ لوگ آپ کی تصویر دیکھ کے آپ کو یاد نہیں کریں گے، لوگ ویسے ہی آپ کا ذکر کریں گے اگر وہ آپ کے کام سے خوش ہوئے، اور جہاں پر آپ کی ایکسیپٹنس بڑھی ہوئی وہاں پر تصویر کے ساتھ ان کو زبردستی تصویر دکھا کے آپ بہت چیزیں چینج نہیں کروا سکتے۔ سو ابھی حال ہی میں انہوں نے یہ تصویر دیکھی اسکرین پہ، یہ پلیس کروائے ہیں جگہ جگہ، اور یہ بورڈز میں بھی لکھا ہے محنت کر سڑیا نہ کر۔ میرے خیال سے بہت زیادہ وہ کوئی سیلف ایکسینٹرک موڈ میں ہوتی ہیں، جہاں پر ان کو صرف اپنے آپ کو ہی دیکھنا پسند ہوتا ہے، اور ایک خود پسندی ہے۔ میں صرف ایک کامنٹ دیکھ رہی تھی، یہ ایک صاحب ہیں جنہوں نے مریم صاحبہ کی ٹویٹ پہ کامنٹ کیا ہے کہ میڈم چیف منسٹر آپ کی تصویر دیکھ کر سمجھ آ گئی تھی، کیونکہ آپ اتنی احساس کمتری کا شکار ہیں کہ پنجاب کی ہر سڑک، گلی، چوک، چوراہے پر اپنی تصویر لگوانا چاہتی ہیں، لیکن عوام میں پھر بھی غیر مقبول۔ پتہ نہیں ہماری عوام آپ کی اربوں روپے کی ایڈورٹائزمنٹ کے بعد بھی آپ سے اتنی نالاں کیوں ہے؟ اچھا یہ کہنا بھی ذاتی ہے بہرحال، لیکن ان صاحب کو نیچے کسی نے لکھا کہ رضی بھائی آپ کون سی جیل میں رہنا پسند فرمائیں گے؟ وہ آگے سے لکھتے ہیں کوٹ لکھپت میں جہاں نواز شریف رہتے تھے۔ سو اور ان کا فیسلٹیز بھی پھر مجھے اسی طرح کی ملے گی جو نواز شریف صاحب کو ملتی ہے، تو لوگ شرارتی بھی بڑے ہیں۔ بٹ مریم صاحبہ کی یہ چیز ہے کہ تھوڑا ذرا ایک سیلف ایکسینٹرک موڈ سے جو ہے وہ باہر نکلنا چاہیے، اور یہ بہت ہی ایک نیگیٹو نارسسسٹ والے طور پہ یہ بات لی جاتی ہے کہ جہاں پر آپ نے اپنی تصویر لگوانی ہے، اپنے آپ کو دیکھنا ہے، اور شاید جہاں پر لوگ کرٹیسائز بھی کریں تو آپ کو جو ہے وہ چیز پسند آتی ہے۔ اس طرح بھی لوگ سمجھتے ہیں کہ جی لوگوں کی جو ڈسڈین ہے آپ کے لیے وہ آپ کو خود پسند آتا ہے، تبھی اس کی طرح کی چیزیں جو ہے وہ مزید ہمیں بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہوتی ہے، اس میں یہ کوئی کمی نہیں آتی ہے۔ سو وی ریئلی ہوپ کہ آپ اس موڈ سے باہر نکلیں، اور پبلک ایکسیپٹنس کے لیے یا آپ کے کام کو جو ہے وہ سراہنے کے لیے وہ آٹومیٹکلی ایکشن اسپیکس لاؤڈر دین ورڈز اینڈ پکچرز۔ آپ کا کام جو ہے وہ بول رہا ہے، بولے گا، وہ لوگ جو ہے وہ خود اس کے معترف ہوں گے، لوگوں میں خود ہی آپ کی ایکسیپٹنس ایک بڑھے گی۔ وہ زبردستی تصویر دکھا کے یا تقاریر میں مخالف کو ٹارگٹ کر کے یا زور زبردستی سے جو ہے وہ اپنی بات منوا کے یا اپنے لیے نعرے لگوا کے ایسے محبتیں نہیں جاگ جاتی، ایسے ایکسیپٹنس نہیں کریٹ ہوتی ہے۔ ایکسیپٹنس جو ہے وہ بڑی آرگینکلی پیدا ہوتی ہے، سو وہ اگر آپ کام کر رہی ہوں گی تو وہ نیچرلی لوگوں میں آپ کے لیے ایکسیپٹنس ضرور بڑھے گی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، فیڈ بیک سجیشن ضرور آگاہ کیجئے۔